ہوگا تیرا چاند ہوگا میرا چاندنی ہوگی تیری سورج ہوگا میرا روشنی ہوگی تیری تارے ہوگے میرے چمک ہوگی تیری پھول ہوگے میرے مہک ہوگی تیری گلیاں ہوگی تیری چٹک ہوگی تیری بلبل ہوگا میرا ترانہ ہوگا تیرا اور عبداللہ ہوگا میرا وہ بابا ہوگا تیرا اور انا ہوگی میری وہ اما ہوگی تیری حلیمہ ہوگی میری وہ دائی ہوگی تیری پھول ہوگی میری وہ نور ہوگا تیرا جنت ہوگی میری جاگیر ہوگی تیری صدیق ہوگا میرا خیال ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا وہ جانی ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا ساتھی ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا وہ دلبر ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا صحابی ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا خلیفہ ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا یار غار ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا یار مزار ہوگا تیرا امام ہوگا میرا مراد ہوگی تیری تو مراد ہوگی میری مراد ہوگی تیری عثمان ہوگا میرا داماد ہوگا تیرا علی ہوگا میرا شیر ہوگا تیرا علی ہوگا میرا دل پر ہوگا تیرا علی ہوگا میرا چانی ہوگا تیرا علی ہوگا میرا وہ بھائی ہوگا تیرا اور عائشہ ہوگی میری وہ بی بی ہوگی تیری فاطمہ ہوگی میری وہ بیٹی ہوگی تیری حسن ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا حسین ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا بلال ہوگا میرا عاشق ہوگا تیرا عباس ہوگا میرا شیدہ ہوگا تیرا حسین ہوگا میرا راتخا ہوگا تیرا سنی ہوگے میرے میلاد ہوں گے تیرے یہ بندے ہوں گے میرے دیوانے ہوں گے تیرے ایسے نہیں ایسے نہیں ہر بندہ نہیں تیری یاد آگے نماز میں اور ہوئے کر بعد ابو گھر
يا رسول الله میرے برباد وہ گھر جس میں تیری یاد نہ ہو میرے برباد وہ گھر جس میں تیری یاد نہ ہو اور اجڑے وہ شہر جہاں محفل میلاد نہ ہو یا آسمان پر کیوں نظر آتے ہیں ستاروں کے چراغ کہیں قدس میں محفل میلاد نہ ہو اور یہ تمنا ہے یہ آرزو ہے کہ قیامت میں مجھے سب کچھ بھول دے نام احمد کے سوا مجھے کچھ یاد نہ ہو اب آپ کے سامنے میں سرکار مصطفیٰ قبلہ مولانا حاجی ہاشم حسین صاحب کو دعوت دے رہا ہوں